اور آیت نمبر ہے انسٹھ ساٹھ اور اکسٹھ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انّ مسالہ عیسیٰ عند الله كما سلي آدم خلقه من تراب ثم قال له كن فيكون الحق من ربك فلا تكن من الممترين فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل کم الله على الكاذبين اللّہ عل کا بے شک عیسیٰ علیہ صلاۃ کی مثال عند اللہ اللہ تعالیٰ کے ہاں کا مسئلِ آدم آدم علیہ صلاۃ وسلام جیسی ہے فلاں کا بن طراب اللہ نے آدم علیہ ساط اسلام کو مٹی سے پیدا کیا سم الُقن فیا کون پھر اللہ نے کہا ہو جا تو وہ ہو گیا الحق کو میرے رب کا حق تیرے رب کی طرف سے فلاں فلا تکن فلاں تکمن ترین بس آپ کسی شک میں پڑھنے والوں میں سے نہ ہو جائیں پون حاجہ بس جو شخص جھگڑا کرے گا فی ہی اس بارے میں یعنی اس علیہ السلام اسلام کے بارے میں من ماں جا کر بعد اس کے کہ آگیا اس کے پاس من العلم علم علم آ جانے کے بعد اگر کوئی جھگڑا کرتا ہے تو فقل تاع بس آپ اسے کہہ دیں لے آؤ نہ دد او آنا ہم بھی بلا لاتے ہیں اپنے بیٹوں کو ابنا نا اور تم اپنے بیٹوں کو بلا لو و نسا آنا و نسا ہم اپنی عورتوں کو بلاتے ہیں تم اپنی عورتوں کو بلاؤ و ان و انفسا کم ہم خود بھی آ رہے ہیں اور تم خود بھی آؤ سمن نبت پھر ہم مبالا کر لے فلاں اللہ نت اللہ یہ ہے کہ ہم بھیجیں گے اللہ کی لانت اللقاضبین جھوٹ بولنے والوں پر عیسی علیہ صلاۃ وسلام پر ایک اعتراض ناؤز بلّہ یہ تھا کہ یہ والد الزنا ہے پیچھے ہم نے اس کا جواب پڑھا اللہ رب العزت نے اس کا جواب دیا ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے پھر وہ ساتھ کہتے تھے کہ یہ ابن اللہ ہے اللہ کا بیٹا ہے اور وجہ یہ بیان کرتے تھے کہ چونکہ اس کا باپ نہیں ہے باپ نہیں ہے تو پیدائش تو باپ کے ذریعے ہوتی ہے شاید یہودی یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ اللہ تعالیٰ پیدائش کے لیے اسباب کا محتاج ہے اللہ رب العزت نے قرآن میں خلا من نطفہ ہم نے آدم کو مٹی سے پیدا کیا پھر آدم کی نسل ہم نے ایک نطفے سے چلائی ہے جو رب ایک لطفے سے پیدا کر سکتا ہے وہ رب لطفے کا محتاج نہیں ہے اس کے بغیر بھی پیدا کر سکتا ہے تو اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اگر عیسیٰ علیہ و سلام بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہیں اور بغیر باپ کے پیدا ہونا ابن اللہ ہونے کی علامت ہے تو یہ تو آدم علیہ سات و بالاولا اللہ کے بیٹے ہوئے آدم علیہ ساطلام کا باپ بھی نہیں ہے ماں بھی نہیں ہے تو برحال یہ بحث جو ہے وہ اصل میں ہوئی تھی نجران کے عیسائیوں کے ساتھ نبی علیہ السلام وسلام کی فتح مکہ ہوئی تھی آٹھ ہجری میں آٹھ ہجری کے بعد جب فتح مکہ ہوئی تھی بہت سارے قبائل اس بات کے منتظر تھے کہ اگر اس پیغمبر نے یہ جو اپنے آپ کو نبی کہتا ہے مکہ فتح کر لیا بیت اللہ کو فتح کر لیا پھر یہ سچا ہے فتح مکہ کے بعد بہت سارے وفد بڑے بڑے قبائل وہ آپ کے پاس اپنے وفد بھیجتے تھے انہی میں سے نجران کا ایک وفد تھا یہ یمن اور حجاز کے درمیان ایک علاقہ ہے وہاں کے بڑے بڑے لوگ تھے اور وہاں سے ساٹھ لوگ کم و پیش ساٹھ لوگ بطور وفد کے نبی علیہ سعت والام کے پاس آئے اور یہ عیسائیوں کا گڑھ تھا اور انہوں نے نبی علیہ ساط اسلام کے ساتھ بڑے مناظرے کیے تو یہاں تک یہ جو آیتیں ہم پڑھ رہے ہیں سورہ آل عمران سے لے کر یہاں تک یہ اصل میں نجران کے ان سوالوں کا جواب تھا نجران کے عیسائیوں کے سوالوں کا جواب تھا انہوں نے ان کی نبی علیہ السلام کے ساتھ مناظرہ اس بات پہ تھا کہ وہ عیسیٰ علیہ السلام کو الہ مانتے تھے یعنی الوہیت پہ مناظرہ تھا وہ کہتے تھے کہ یہ بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے اس لیے عیسیٰ علیہ السلام اور مریم اور اللہ تعالیٰ یہ مل کر تشویش کا عقیدہ تھا ان کا یہ مل کر ایک خدا ہے اور نبی علیہ سعود اسلام نے کہا تھا کہ اللہ اکیلا ایک ہی ہے اب انہوں نے اعتراض یہ کیا کہ آپ ایک طرف یہ کہتے ہیں کہ وہ بغیر باپ کے پیدا ہوئے یہ بھی مانتے ہیں پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ عیسیٰ علیہ سلاد و زندہ آسمان پہ اٹھا لیے گئے پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ وہ کالی اللہ اللہ کا کلمہ ہے پھر آپ یہ بھی کہتے ہیں وہ روح اللہ اللہ کی روح ہے تو یہ انسان تو ہو نہیں سکتا انسان کے لیے تو باپ ہونا ضروری ہے انسان زندہ آسمان پہ نہیں جا سکتا زندہ بھی آپ بھیجی جا رہے ہیں باپ بھی نہیں ہے تو اس کا مطلب وہ اللہ کے بیٹے ہیں تو نبی علیہ سات والسلام اس بات پہ خاموش ہو گئے اور اللہ تعالیٰ نے یہ سورہ علیہ عمران کی شروع سے لے کر یہاں تک یہ تقریباً ساٹھ آیتوں سے زیادہ اللہ رب العزت نے آسمان سے اتاری اور نبی علیہ ساط اسلام نے پوری تفصیل پڑھ کر ان کو سمجھائی اس کے اندر عیسیٰ علیہ ساط اسلام کی پیدائش کو تفصیل سے ہم نے پڑھا ہے کہ پہلے علیہ عمران کا تذکرہ ہوا پھر مریم کا تذکرہ ہوا پھر عیسیٰ علیہ صلاۃ والسلام کا تذکرہ ہوا تو یہ جو انہوں نے بات کہی کہ عیسیٰ علیہ ساطۃ والسلام چونکہ باپ نہیں ہیں ابن اللہ ہوئے تو ان کو جواب یہ دیا گیا تو پھر تو آدم بال اولا ابن اللہ ہوئے جبکہ آدم علیہ ساطلام کو تم بھی مانتے ہو کہ وہ اللہ کے بندے تھے بشر تھے الحق الربی کا فلاں تکم من, من المترین حق بالکل واضح ہے رب تعالیٰ کی طرف سے کسی کو اس میں شک میں نہیں پڑھنا چاہیے بات سمجھ میں آتی ہے پھر بھی نہیں آتی ہے پھر بھی فمن الحاط جہ کا ہی ممبا عدم جا کا من العلم یہ آیت آیت مباحلہ کلاتی ہے نبی علیہ سات السلام نے ان سے کہا اچھا بھی اگر بات تمہیں سمجھ میں نہیں آتی بحث لمبی ہوگی نا ڈبیٹ لمبی ہوگی وہ نہیں مان رہے تھے فرما پھر آؤ آخری ایک فیصلہ کرتے ہیں وہ کافی دن مدینہ کے اندر رہے تھے نبی علیہ ساط وسلام نے اللہ کے حکم سے انہیں مباہلے کی دعوت دی مباہلہ یہ ہوتا ہے کہ آدمی خود بھی آئے اپنے گھر والوں کو ساتھ لے اور اس بات پہ آ جائے یعنی اپنے مخالف پر لانت بھیجے کہ اگر میں سچا ہوں میرا مخالف جھوٹا ہے اور اگر میرا مخالف جھوٹا ہے تو مخالف پہ سچے کی زندگی میں اللہ کی لانت آئے گی اس جملے کو کہتے ہیں مباہلا کرنا نبی علیہ سعود والسلام نے کیا کیا آپ نے فرمایا آج بھی ہم مباہلہ کرتے اور مباہلے کے لیے اس وقت آپ نے چونکہ نبی اولاد چلتی ہے بیٹے سے نبی علیہ سعود والسلام کے بیٹے تو تھے نہیں آپ علیہ سلاد اسلام نے کیا کیا بی بی فاطمہ کو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ کو حسن و حسین کو لیا اور کہا اے اللہ یہ بھی میرے اہل بیت ہیں میرے گھر والے ہیں ٹھیک ہے نبی نصع السلام ان کو لے کر آئے اور آپ نے نجران کے عیسائیوں سے کہا آ جاؤ بھی ہمارے میرے ساتھ مبالع کر لو ہم لانت بھیجتے ہیں جو جھوٹا ہے اس پر سچے کی موجودگی میں جھوٹے پر اللہ کی پھٹکار آئے گی اللہ کی لانت آئے گی نجران کے عیسائیوں نے کہا ہمیں سوچنے کا موقع دیا جائے جب وہ سوچنے لگے بیٹھ کر انہوں نے ذہن بنا لیا کہ ہم مباہلہ کرتے ہیں پھر ان میں سے ایک بندہ سیانہ تھا اس نے مشورہ دے دی دیا اس نے کہا اگر یہ پیغمبر سچا ہوا تو ہلاکت بربادی تمہارا مقدر بن جائے گی تباہی بہت آنی ہے اور لگ یہ رہا ہے کہ یہ سچا ہے اس کی ساری باتیں سچی معلوم ہو رہی ہیں اس نے جو عیسی علیہ الساط والم کی پیدائش بیان کی ہے ہوا تو ایسے ہی ہے اس لیے اس کے ساتھ ہم مبائلہ نہیں کرتے پھر انہوں نے کہا اللہ کے رسول اللہ کے نبی علیہ ساسلام سے کہا کہ ہم مبالہ نہیں کرتے نہ ہم ایمان لاتے ہیں آپ پر نہ ہم آپ کے ساتھ مبالہ کرتے ہیں نبی علیہ السلام نے فرمایا پھر جزیہ دو اسلام کا یہ اصول ہے یا تو مسلمان ہو جاؤ یا پھر جزیہ دے کر مسلمانوں کے زیر سایہ رہنا شروع کر دو انہوں نے کہا جی ہم آپ کو جزیہ دیتے ہیں یہ بات نجران کے عیسائیوں کے ساتھ نبی علیہ ساطو السلام کی طے ہو گئی پھر انہوں نے کہا جی آپ ہمارے پاس ایک امانت دار شخص کو بھیجنا ہم نجران سے جزیہ بھیجیں گے نبی علیہ سات وسلام نے فرمایا میں تمہارے پاس ایک ایسے شخص کو بھیجوں گا جو بالکل امین ہے امانت دار ہے اگلے دن صبح ہوئی اب صحابہ اکرام کو پتہ تھا کہ نبی علیہ السلام نے جس شخص کا انتخاب کرنا ہے وہ امانت دار ہوگا اب ہر ایک کا یہ شوق تھا یہ آرزو تھی کہ نبی علیہ ساط وسلام مجھے منتخب کرے اب سبھی اپنی اپنی گردنیں اونچی کر کے نبی علیہ سات و کو دکھا رہے تھے اتنے میں نبی علیہ ساط وسلام نے فرمایا ابو عبیدہ کہاں ہے ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالی عنہ اشرہ مبشرہ میں سے صحابی ہیں نبی علیہ سات السلام نے ان کو مخاطب کیا اور ان کو کھڑا کیا اور فرمایا لوگوں یہ بات یاد رکھنا ابو عبیدہ بن جراح اس امت کا امین ہے تو یہ لقب نبی علیہ السلام نے ان کو دیا اور پھر ابو عبیدہ بن جرہ کو نبی علیہ السلام نے بھیجا وہ وہاں گئے نجران میں اور وہاں سے جزیہ لے کر آئے تو یہ ایک بہت بڑی ڈیبیٹ ہوئی تھی بہت بڑا مناظرہ ہوا تھا جس پر یہ سورہ آل عمران نازل ہوئی ہے اور یہاں تک آیات جو ہے وہ نازل ہوئی ہیں مباحلے کے اندر نبی علیہ سعود اسلام نے چونکہ علی رضی اللہ تعالیٰ حسن و حسین کو اور بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ کے بارے میں کہا تھا کہ یہ میرے اہل بیت ہیں یہاں سے ہمارے بعد مسلمان بھائی یہ سمجھ بیٹھے ہیں کہ اہل بیت سے مراد یہی لوگ ہیں پانچ اسی سے انہوں نے پنج تن پاک کا عقیدہ کر لیا کہ یہ اہل بیت ہو گئے تو باقی باقیوں کو نکال دیا جب کہ یہ یہ بات ایسی نہیں ہے ہم یہاں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اگر چار پانچ لوگوں کو ہم اور دعویٰ دیتے ہیں وہ آ کر ہماری اس کلاس میں شامل ہو جاتے ہیں تو میں یہ کہتا ہوں یہ پانچ لوگ بھی اس کلاس میں شامل ہیں تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوتا کہ باقی سارے نکل گئے اس کا مطلب یہ ہوتا ہے باقی اور لوگ شامل ہوئے ہیں تو اہل بیت میں نبی علیہ ساعتِ اسلام کی جو اجوا ازواج تھی آپ کی بیویاں تھیں قرآن ان کو پہلے ہی اہل بیت میں شامل کر چکا تھا سورہ حضاب میں کئی ایک جگہوں پہ نبی علیہ سات و کی بیویوں کو یا نثار نبی کہہ کے اہل بیت کہہ کے مخاطب کیا گیا وہ تو اہل بیت میں پہلے ہی شامل تھے اصل میں ہوا یوں تھا جس طرح میں نے اشارہ پہلے کیا یہاں تھا کہ اپنے بیٹے لے کر آنے ہیں اب نبی علیہ سات اسلام کا بیٹا کوئی نہیں تھا ٹھیک ہے تو نبی علیہ ساطل نے جو نواسے ہوتے ہیں وہ اولاد شمار نہیں ہوتے تو نبی علیہ ساط وسلام نہ ہی دماد حقیقی بیٹا ہوتا ہے تو نبی علیہ ساط و نے دماد کو اپنی بیٹی کو چونکہ بیٹی سے نسل نہیں چلتی نسل چلتی ہے بیٹے سے نبی علیہ ساط و نے اپنی بیٹی کو اپنے دماد کو اپنے نواسوں کو اللہ سے دعا کر کے اہل بیت میں شامل کروا لیا کہ اللہ اب میری نسل یہی ہے اولاد تو میری ہے نہیں یعنی اولاد میں بیٹے تو ہے نہیں اب میری نسل میری بیٹی سے ہی چلے گی تو اللہ اس کو میرا اہل بیت بنا دے یہی وجہ ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ سے رشتہ مانگا تھا اور ان کی بیٹی سے شادی کی تھی اس بنا پر کہ اے علی میں چاہتا ہوں کہ میں اہل بیت میں سے ہو جاؤں اور آپ کے لیے دعا ہے کہ اب آپ نبی علیہ السلام کی اہل بیت میں شامل ہیں اس لیے مجھے نکاح دیں تاکہ میں بھی اہل بیت میں شامل ہو جاؤں تو برحال نبی علیہ سادلام نے حضرت علی رضی اللہ عنہ کے خاندان کو اہل بیت میں شامل کیا تھا اس کا یہ قطائم مطلب نہیں ہے کہ باقی آپ کے ازواز یا باقی رشتہ دار اہل بیت میں سے نکل گئے ہیں تو بہرحال یہ مبحلہ ہوا تو حدیث کے الفاظ ہیں اگر بخاری کی ویسے ایک لمبی حدیث ہے تین مواقع ایسے آئے تھے جس میں دشمن نے نبی علیہ السلام کو برائے راست نقصان پہنچانا چاہا تھا جن میں سے ایک ابو جہل تھا نبی رسعت السلام نماز پڑھ رہے تھے تو ابو جہل نے کہا تھا اگر اس نے سجدہ کیا میں اس کی گردن ماروں گا نوز بلّہ ثمہ ناوز بلّہ نبی رسعۃسلام کے بارے میں ایسی بات کہی اور وہ آیا بھی جب آپ سجدہ کیا آپ علیہ سات و نے وہ آیا وہ آپ کی گردن مارنے لگا تھا لیکن پھر الٹے پاؤں پیچھے بھاگنا اس نے شروع کر دیا وہ چلا رہا تھا تو بعد میں نبی علیہ ساط وسلام نے بتلایا کہ اگر یہ میرے قریب آتا فرشتے اس کو دبوچ لیتے اس کو فرشتے پکڑ لیتے فرشتوں کے فرشتوں نے اس کو اس کو مارنا تھا پھر قرآن کے اندر ہے یہودیوں کے بارے میں کہ اگر تم سچے ہو آؤ موت مانگو یہودیوں نے موت نہیں مانگی نبی علیہ سات وسلام نے فرمایا اگر یہودی موت مانگ لیتے سارے یہودی مر جاتے اور تیسرا موقع یہ تھا نجران کے عیسائیوں کا نبی علیہ السلام نے فرمایا بخاری کی حدیث ہے اگر نجران کے عیسائی میرے ساتھ مباہلہ کر لیتے تو یہ سارے مر جاتے ان کا مال اور اولاد سارا سارا کچھ تباہ ہو جاتا کیونکہ میں تو سچا پیغمبر ہوں اللہ نے دین کی حقانیت کے لیے ان پر اپنی طرف سے عذاب نازل فرما دینا تھا اور ایسا ہو بھی جانا تھا اگر یہ لوگ مباہلہ کر لیتے تو بہرحال مباحلہ آج کے دور میں بھی کیا جا سکتا ہے آج کے دور میں بھی اہل باطل کے خلاف مباہلہ کیا جا سکتا ہے لیکن یہ ایک بڑا اہم معاملہ ہے اس یہ کھیل تماشا نہیں ہے ایسے ہی آپ اٹھیں کسی کے ساتھ آپ کی لڑائی ہو چلو جی ہم مبائلہ کر لیں یہ کوئی کھیل تماشا نہیں ہے ٹھیک <تصفح> ہے صلی اللہ علیہ صاحب السلام علیہ فرمایا جو بندہ کسی پر اس میں چونکہ لانت بھیجنی ہوتی ہے جو بندہ کسی پر لانت بھیجتا ہے اگر وہ لانت کا مستحق نہیں ہے تو لانت واپس لوٹ کر آ جاتی ہے تو لانت کہنے والے کے اوپر لانت آ جاتی ہے تو برحال علماء کرام نے مباہلے کی چند شرائط بیان کی ہیں جن میں سے یہ ہے کہ مباہلہ اگر کو کرنا چاہتا ہے تو خالصتاً اللہ کی رضا کے لیے ہوگا یہ پہلی شرط ہے اور پھر مقصد مباحلے کا یہ ہے کہ حق واضح کرنا حق ثابت ہو جائے نمبر تین باطل کو رسوا کرنا ہے ٹھیک ہے اور نمبر چار مباہلہ اجتحادی مسئلے پر نہیں ہوتا یعنی ہم کسی کے ساتھ بعض مسائل اجتحادی ہوتے ہیں ٹھیک ہے ان میں مبائلہ نہیں کرنا مثال کے طور پر ہمارے ہاں قربانی کا مسئلہ چلتا ہے کٹے کی قربانی اب یہ ایک اجتہادی مسئلہ ہے بعض لوگ اس کو بعض علماء جائز کہتے ہیں بعض ناجائز کہتے ہیں اب بندہ اس میں مبائلہ نہیں کر سکتا لاہو جی ہم مباحلہ کرتے ہیں اگر کٹے کی قربانی جائز نہیں ہے تو تجھ پر اللہ کی لانت وہ اس پر اللہ کی لانت بھیج رہا ہو تو اجتہادی مسائل میں مبائلہ نہیں ہوتا مبائلہ تقریباً عقائد کے مسائل میں ہوتا ہے اور اہل کفر کے خلاف اہل باطل کے خلاف جو ہے وہ مبائلہ ہوتا ہے مولانا صنا تصری رحمۃ اللہ علیہ نے ختم نبوت پر مبالہ کیا تھا مرزا قادیانی سے اور وہ مولانا صاحب کی موجودگی میں ان کی زندگی میں واش روم کے اندر مر گیا تھا تو یہ مباہلے کی لانت اس پر پڑی تھی تو ان چیزوں کے اندر مباہلہ آج بھی ہو سکتا ہے اوپر سطح پہ بڑی سطح پہ اگر کوئی اہل باطل ہو تو ان کے خلاف مباہلہ جو ہے وہ کیا جا سکتا ہے یہ صرف نبی علی صاحب وسلم کا خاصہ نہیں ہے بلکہ پوری امت کو یہ کہا گیا ہے کہ اگر اہل حق کو ثابت کرنا ہو تو مباہلہ کیا جا سکتا ہے تو بہرحال یہ نجران کے عیسائیوں کے خلاف نبی علیہ السلام نے مباہلہ کیا تھا اور دعوانا علی الحمدللہ رب العالمین